से बरकतों और रहमतों भरा माह रमज़ान आप तमाम को बहुत मुबारक हो। रमज़ान करीम। दोहा में इस वक्त शब के ठीक 7:30 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने ईद उल फितर की आमद के मौके पर मुतअद्दिद अरब और इस्लामी मुल्कों के रहनुमाओं के साथ मुबारकबाद का तबादला किया है। कतर की रुयत हिलाल कमेटी ने ऐलान किया है कि आज जुमा 22 मई को ईद का चांद नजर नहीं आया, लिहाजा ईद इतवार के रोज मनाई जाएगी। और कतर में आज 22 मई को कोरोना के मजीद 605 मरीज रिकवर हो गए हैं, जबकि आज से एहतराज नामी एप्लीकेशन को लाजिमन इंस्टॉल करने के अहकामात पर अमल दरामद शुरू हो गया है। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतर में वजारत औकाफ और इस्लामी अमूर की रुयत हिलाल कमेटी ने ऐलान किया है कि आज जुमा 22 मई 2020 को ईद का चांद नजर नहीं आया, लिहाजा कल हफ्ते को 30वां रोजा रखा जाएगा और परसों बरोज इतवार 24 मई 2020 को यकम शवाल होगा और ईद की नमाज अदा की जाएगी। वजारत ने अपील की है कि अवाम घरों में ही ईद की खुशियां मनाएं और बाहर निकलने से गुरेज करें। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने ईद उल फितर की आमद के मौके पर मुतअद्दिद अरब और इस्लामी मुल्कों के कायदीन के साथ मुबारकबाद का तबादला किया है। साहिब सुमो अमीर ने ओमान के सुल्तान हैथम बिन तारिक, उर्दन के फरमानरवा शाह अब्दुल्ला दोम, इराक के सदर डॉक्टर बरहम सालह, ट्यूनिस के सदर जनाब कैस सईद, अलजायर के सदर जनाब अब्दुल मजीद तब्बून, फ़लस्तीन के सदर जनाब महमूद अब्बास और सोमालिया के सदर जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला फरमाजो के साथ मुबारकबाद का तबादला किया। खलीजी मुल्कों के आपसी ताल्लुकात को मुस्तहकम करने के लिए कतरी सिफारतकारी सरगर्म है और नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने सल्तनत ओमान और कुवैत के दौरे किए हैं। नायब वज़ीर आज़म ने अमीर कुवैत शेख सुबाह अल हमद अल जाबिर सुबाह के साथ मुलाकात की और उनको साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी का तहरीरी पैगाम पहुंचाया, जिसका ताल्लुक दोनों मुल्कों के बिरादराना ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के ज़राए और मुश्तरका दिलचस्पी के दीगर उमूर से है। इसी तरह नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने ओमान के सुल्तान हैथम बिन तारिक के साथ मुलाकात की, जिसके दौरान दो तरफ़ा ताल्लुकात के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुतअद्दिद इलाक़ाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत पर कतर तरक्याती फंड ने कतर एयरवेज के जहाज के जरिए कजाकिस्तान को कोरोना का मुकाबला करने के लिए फौरी तिब्बी इमदाद की शिपमेंट पहुंचा दी है। इससे कबल इसी तरह की तिब्बी इमदाद बोस्निया हर्ज़ेगोविना पहुंचाई जा चुकी है। बोस्निया हर्ज़ेगोविना ने कतर के शुक्रिया के तौर पर दारुल हुकूमत सरायेवो की तारीखी इमारत को कतर के झंडे के रंगों से रोशन किया। वाज़ेह है कि कतर दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों और कौमों की लगातार तिब्बी इमदाद कर रहा है, जो उसके इस मौक़िफ़ का अमली सबूत है कि कोरोना वबा के मुकाबले के लिए आलमी सतह पर मिलकर काम करना होगा। कतर ने तशद्दुद और दहशतगर्दी के खिलाफ अपने मौक़िफ़ को दोहराते हुए कहा है कि वो असबाब व मुहर्रिकात से क़त्ए नज़र हर तरह के तशद्दुद को मुस्तरद करता है। वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में अमरीकी रियासत टेक्सास में वाक़े एक नेवल बेस या समंदरी फ़ौजी अड्डे पर होने वाली फायरिंग के वाक़े की मज़म्मत की है। इस वाक़े में एक सिक्योरिटी गार्ड ज़ख्मी हो गया था।
قطر میں آج 22 مئی 2020 کو کورونا کے مزید 605 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں اور اس طرح ملک میں کووڈ 19 سے ریکور ہونے والے مریضوں کی تعداد 7,893 ہو گئی ہے، جبکہ 1830 نئے کیس بھی رجسٹر کیے گئے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 13 مریضوں کو آئی سی یو میں داخل کیا گیا ہے اور اس وقت آئی سی یو میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 175 ہے۔ وزارت صحت کے بیان میں واضح کیا گیا ہے کہ نئے مریضوں میں اکثریت مائیگرینٹ ورکرز کی ہے جو کووڈ 19 کے مریضوں کے ساتھ رہ چکے تھے اور پیشگی اسکریننگ کے دوران ان کو ڈیٹیکٹ کر لیا گیا تھا۔ اسی طرح کسی فیملی ممبر کے ذریعے خاندان کے دیگر افراد کو وائرس منتقل ہونے کے واقعات میں بھی اضافہ دیکھا گیا ہے، جن میں قطری شہری اور یہاں مقیم باشندے دونوں شامل ہیں۔ وزارت صحت نے مزید کہا ہے کہ قطری شہریوں کے درمیان کیسز میں انتہائی اضافہ ہوا ہے، جس کی وجہ فیملی گیدرنگز اور سحر اور افطار پارٹیاں ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 غیر ملکی افراد زندگی کی جنگ ہار گئے۔ دونوں مریضوں کو آئی سی یو میں ضروری میڈیکل کیئر فراہم کی جا رہی تھی۔ ہیلتھ منسٹری نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ گھروں میں ہی رہیں اور وائرس سے محفوظ رہنے کے لیے تمام احتیاطی تدابیر کی پابندی کریں، اور اگر کسی شخص میں کورونا وائرس کی کوئی علامت ظاہر ہو تو فوراً میڈیکل ہیلپ لائن 1600 پر کال کریں یا کووڈ 19 کے ٹیسٹ کے لیے مخصوص ہیلتھ سینٹرز کی وزٹ کریں۔ عید الفطر کی آمد کی مناسبت سے وزیر صحت ڈاکٹر حنان محمد الکواری نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ عید گھروں پر رہ کر ہی منائیں اور سوشل ڈسٹینسنگ پر عمل کرتے ہوئے باہر نہ نکلیں تاکہ وائرس کے خطرے کو کم سے کم کیا جا سکے۔ وزارت صحت میں وائرس کورونا سے مقابلہ کرنے والی اسٹریٹجک نیشنل ٹیم کے سربراہ ڈاکٹر عبداللطیف الخال نے کہا ہے کہ اس عید پر ہمیں متعدد سماجی روایات کو چھوڑنا ہوگا تاکہ سب محفوظ رہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ قطر میں آج 22 مئی سے احتراز نامی موبائل اپلیکیشن کو لازماً موبائل فونز میں انسٹال کرنے کے فیصلے پر عمل درآمد شروع ہو گیا ہے۔ اس فیصلے کے مطابق باہر نکلنے والے ہر شخص کے لیے ضروری ہوگا کہ اس کے موبائل میں احتراز اپلیکیشن موجود ہو۔ ادھر وزارت اوقاف و اسلامی امور نے اعلان کیا ہے کہ مسجدیں اور عیدگاہیں بدستور بند رہیں گی اور جامع مسجد محمد بن عبدالوہاب سے عید کا خطبہ اور نماز براہ راست ٹیلی ویژن اور ریڈیو چینلز پر نشر کیا جائے گا۔ عوام گھروں میں ہی نماز عید ادا کریں۔ پاکستان کے ساحلی اور تجارتی شہر کراچی میں آج ایک مسافر بردار ہوائی جہاز حادثے کا شکار ہو گیا۔ جہاز پر عملے سمیت تقریباً 100 افراد سوار تھے۔ پی آئی اے کا یہ جہاز لاہور سے کراچی آ رہا تھا کہ لینڈنگ سے ذرا پہلے تکنیکی خرابی کی وجہ سے ایک رہائشی علاقے پر گر گیا۔ دنیا بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 50 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے، البتہ یورپ کے اکثر ملکوں میں بتدریج احتیاطی پابندیاں اٹھائی جا رہی ہیں۔ برازیل اور روس میں تیزی کے ساتھ مریضوں کی تعداد بڑھی ہے اور خدشہ ہے کہ امریکہ کے بعد بیماری کا دوسرا بڑا گڑھ روس بنے گا۔ اس بیماری سے اب تک 20 لاکھ سے زیادہ افراد شفا یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 3,35,000 سے زیادہ لقمہ اجل بن گئے ہیں۔ ادھر امریکی صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ بیماری کی دوسری لہر آنے کی صورت میں وہ ملک میں لاک ڈاؤن کی اجازت نہیں دیں گے اور ملک کی معاشی سرگرمیوں کو بند نہیں کیا جائے گا۔ دوسری جانب چین نے اعلان کیا ہے کہ اس نے کورونا وائرس پر قابو پا لیا ہے۔ یاد رہے کہ یہ وائرس چین کے شہر ووہان میں پہلی بار ظاہر ہوا تھا۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطر کی رویت ہلال کمیٹی نے اعلان کیا ہے کہ آج 22 مئی بروز جمعہ کو عید کا چاند نظر نہیں آیا، لہٰذا اتوار کو عید منائی جائے گی۔
صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے عید الفطر کی آمد کے موقع پر متعدد عرب اور اسلامی ملکوں کے رہنماؤں کے ساتھ مبارکباد کا تبادلہ کیا ہے۔ اور قطر میں آج 22 مئی کو کورونا کے مزید 605 مریض صحتیاب ہو گئے ہیں، جبکہ آج سے ہی اعتراض نامی موبائل اپلیکیشن کو لازماً انسٹال کرنے کے احکامات پر عمل درآمد شروع ہو گیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 10:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی ہشام البلوشی نے۔ بھائی کیا بات ہے۔